की नीयत भी साथ करेगा। अगला सवाल, एक शख्स के पास 1 लाख रुपए हैं और उसने 25,000 रुपए किसी को उधार दिए हुए हैं, तो वो बंदा कितने पैसों की ज़कात देगा, 1 लाख की या 75,000 की? ज़कात के बारे में उसूल ज़हन में रख लें। जितना माल आपके पास मौजूद है, सोना, चांदी, नकदी, माल तिजारत, इन सब को जमा करें। फिर आपने जिससे कर्ज लेना है वो भी उसके साथ इकट्ठा करें। उसके बाद ये देखें कि मैंने किस किस को क्या कुछ देना है। जब सारे माल की कीमत लगा लें, उसके बाद जितना आपने अदायगी करनी है, कर्ज वगैरह देना है, उसे उनमें से मिनहा माइनस कर लें। अब जितना माल आपके पास बच जाएगा उसका 2.5% आप ज़कात में अदा करेंगे। ये जो सवाल पूछा गया है, 1 लाख में से 75,000 किसी को कर्ज दे दिया तो अब ज़कात कितने की होगी? इस सूरत में ये पूरे 1 लाख रुपए की ज़कात देंगे, इसलिए कि इन्होंने 25,000 रुपया उस बंदे से वसूल करना है। अगला सवाल, अगर कोई बंदा रोज़ा तोड़ बैठे तो उस रोज़े का कफ़ारा क्या होगा, और उस कफ़ारे की यार को ये खजूरें खिलाओ, तुम्हारे रोज़े का कफ़ारा हो जाएगा। बुखारी शरीफ की इस हदीस नंबर 1936 से पता चला रोज़े के कफ़ारे में 3 चीज़ें हैं। नंबर 1, ग़ुलाम आज़ाद करे, नहीं कर सकता तो 60 मिस्कीनों को खाना खिलाए, अगर नहीं खिला 60 रोज़े रखे, अगर 60 रोज़े नहीं रख सकता तो फिर 60 मिस्कीनों को खाना खिलाए। ये हदीस पाक बुखारी शरीफ में मौजूद है। अगला सवाल, एक इमाम ने नमाज तरावी में ऐसी आयत की तिलावत की जो आयत सजदा थी, लेकिन उस इमाम ने सजदा नहीं किया, यहाँ तक कि नमाज तरावी से फारिग हो गया। अब सवाल यह है कि वो सजदा अदा हो गया या नहीं हुआ। अगर वो सजदा अदा नहीं हुआ तो इस सजदा के छोड़ने पर इमाम गुनहगार होगा या मुक्तदी, या इमाम और मुक्तदी दोनों गुनहगार होंगे। सजदे तिलावत के बारे में बेहतर ये है कि जब इमाम साहब नमाज तरावी में आयत सजदा की तिलावत करें तो उसी वक़्त सजदा कर लें, न हो। अगर उसका तर्जमा है तो तर्जमा ठीक होना चाहिए, मफहूम और तफसीर ठीक होनी चाहिए। गलत बात या गलत तफसीर को या गलत कुरान करीम को जिसमें तहरीफ की गई हो या जिसमें रद्द बदल किया गया हो, ज़ेर ज़बरों को तब्दील किया गया हो, ऐसी आयात को आगे फैलाने से अपने आप को बचाना चाहिए। अगला सवाल, समरीन साहिबा हिंदुस्तान से पूछती हैं, अगर रोज़े की हालत में कोई औरत हैज़ा हो जाती है तो उसे उस रोज़े की कज़ा तो करनी होगी, लेकिन क्या वो उस रोज़ा को भी पूरा करेगी जिस रोज़े की हालत में वो हैज़ा हुई है? जी बिल्कुल, बेहतर यही है कि वो बाकी दिन बग़ैर खाए पिए गुजारे। तशब्बुह बिस्साइमीन, रोज़ेदारों की मुशाबहत इख्तियार करते हुए बकिया दिन ऐसे गुजारे। हाँ, अगर मजबूरी बन जाए, खाना पीना पड़ जाए, तो फिर रोज़े का अदब करते हुए, रोज़ेदारों का एहतराम करते हुए, रमज़ानुल मुबारक की तौक़ीर और ताज़ीम करते हुए रोज़ेदारों के सामने कुछ न खाए, अंदर बैठकर बंद कमरे में खाना चाहे तो गुंजाइश मौजूद है। अलबत्ता बेहतर यह है कि ये बाकी दिन बगैर खाए पिए इसी हालत में गुजारे। मोहम्मद ताबिर साहब पूछते हैं, फ़र्ज, सुन्नत, तरावी या किसी भी नफिल नमाज में दुरूद शरीफ छोड़ दिया रकात पढ़ सकता है? मेरा मामूल तो यही है कि जब 8 रकात पढ़ाकर इमाम चला जाए, मैं काम से फारिग होकर 12 रकात तरावी पढ़ता हूँ, क्या ऐसा करना ठीक है? ये बिल्कुल ठीक है। रमज़ानुल मुबारक में सुन्नत तरावी 20 रकात है, इसका एहतमाम करना चाहिए। अगर इमाम 8 पढ़ाकर चला जाए, आपका हक बनता है आप 12 रकात बाद में अदा फरमाएं। तहज्जुद के वक़्त पढ़ लें, सेहरी का वक़्त ख़त्म होने से पहले पहले उन रकातों को पढ़ना चाहिए। आप करते हैं, अल्लाह आपका काम मुबारक फरमाए, बहुत अच्छा करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी इबादत को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। अगला सवाल, सैयद निज़ामुद्दीन साहब पूछते हैं, अगर किसी बंदे को कोई बंदा मोबाइल फ़ोन दे दे और ये कहे कि मेरे वालिद को नहीं बताना, तो क्या उस बंदे के लिए ऐसे बंदे से मोबाइल लेना ठीक है? और हाल ये है कि जो बंदा दे रहा है वो माजूर है, ज़ुबान से बोल नहीं सकता। अगर वो शख्स है खुद मुख्तार, अपने माल का खुद मालिक है, फिर अगर वो मोबाइल दे दे और ये कहे कि किसी को नहीं बताना, तो किसी को नहीं बताना चाहिए, इसलिए कि उसने आपको हदिया किया है। और अगर उसने वालिद के माल से लेकर आपको दिया है, फिर आपका हक बनता है आप उससे न लें। अगर ले लिया है तो फिर किसी तरह उसकी वापसी की तरतीब बने, इसलिए कि ये हुकूकुल इबाद का मामला है।
आतिफ रजब साहब पूछते हैं, अगर कोई शख्स पहले कादा में अत्तहियात के बाद भूल कर दुरूद शरीफ पढ़ ले तो सजदा साहब वाजिब होगा? जी बिल्कुल वाजिब होगा। जब अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद यहाँ तक पढ़ लिया हो या इससे ज्यादा पढ़ लिया हो तो सजदा साहब वाजिब होगा। अगर अल्लाहुम्मा इतना पढ़ा और याद आ गया तो फिर सजदा साहब वाजिब नहीं होगा, बगैर सजदा साहब किए ही इस बंदे की नमाज हो जाएगी। अब्दुल वहीद साहब हिंदुस्तान से पूछते हैं, अगर किसी शख्स ने फर्ज नमाज की तीसरी और चौथी रकात में भूल कर सना पढ़ ली तो क्या सजदा साहब वाजिब होगा? नहीं, सजदा साहब इससे वाजिब नहीं होगा। अगर भूल कर सना पढ़ ली जाए तो बगैर सजदा साहब के नमाज इसकी हो जाएगी। गया है, हर किसी को पता है, इस मौके पर बंदे को मुबारकबाद देने की बजाय अपनी इबादत की फिक्र करनी चाहिए। सलमान रशीद साहब पूछते हैं, क्या तावीज़ के जरिए इलाज किया जा सकता है? बराए मेहरबानी इस मसले पर थोड़ी सी तफसीली बात फरमा दें। देखें, जो तावीज़ कुरान करीम की आयात पर मुश्तमिल हों, जिस पर कुरान करीम की आयात लिखी गई हों, जिसमें अस्माए हुस्ना लिखे गए हों, जिसमें ऐसी बातें लिखी गई हों जो शरीयत के मुताबिक हों, जिनका सबूत शरीयत में मौजूद हो, और ये तावीज़ बतौर इलाज के इस्तेमाल किया जाए, इसको शाफी न समझा जाए, इसी को सब कुछ न समझा जाए, इसी पर भरोसा करके मुसब्बिबुल अस्बाब इसी को न समझा जाए, बतौर इलाज के, बतौर दवा के और बतौर बीमारी के दूर करने के, जिस तरह दवाई लेना जायज़ है, डॉक्टर के पास जाना जायज़ है, इसी तरह किसी ऐसे आमिल के पास जाना जो सहीउल अकीदा हो सहीउल अकीदा हो और इलाज सुन्नत के मुताबिक करता हो, शरीयत के मुताबिक करता हो, फिर उससे दम कराना भी जायज़ है और तावीज़ लेना भी जायज़ है। कुरान करीम की आयात, अहादीस मुबारका, मसनून दुआएं, इनको लिख कर किसी के गले में लटकाना तावीज़, ये बिल्कुल जायज़ है। असलाफ से इसका सबूत हमारे पास मौजूद है। मिसाल के तौर पर अबू दाऊद की दूसरी जिल्द सफ़ा नंबर 187 पर रिवायत मौजूद है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबे किराम को एक दुआ सिखाया करते थे, डर को ख़त्म करने के लिए, मुसीबतों को दूर करने के लिए, ताकि लोग डरे ना। वो दुआ क्या थी? आऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्मति मिन ग़ज़ब। दार होते थे, बड़े लड़के होते थे, आप उनको ये दुआ सिखाते थे, भी आप ये दुआ पढ़ा करें। वमन लम याक़िल कतबहु फ़अलक़हु अलैहि। और जो छोटे बच्चे होते थे और डरते थे, हजरत अब्दुल्ला बिन अमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये बताई हुई दुआ किसी चमड़े पे लिखते और उस चमड़े को अपने छोटे बच्चों के गलों में लटका देते थे। इसी को तावीज़ कहते हैं। तो इससे मालूम हुआ बतौर वजीफे के जिस तरह खुद दुआ पढ़ी जा सकती है, इसी तरह अगर किसी के गले में वो दुआ लिख कर लटका दी जाए, तावीज़ बना दिया जाए, ये सहाबी रसूल हजरत अब्दुल्ला बिन अमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से साबित है। इसी तरह इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के उस्ताद हजरत इमाम अबू बकर इब्न अबी शैबा रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब मुसन्नफ इब्न अबी शैबा की 7वीं जिल्द में कई एक रिवायात नकल की हैं जिनसे तावीज़ का सबूत मिलता है। लिखना और लिख कर गले में लटकाना, या तावीज़ को लिखना और उसको लिखे हुए को पानी में घोल कर पिलाना, ये हजरत इमाम अबू बकर इब्न अबी शैबा ने कई रिवायात से साबित किया है। मिसाल के तौर पर इसी इब्न अबी शैबा की 7वीं जिल्द सफ़ा 785 पे हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा के बारे में है कि जब किसी औरत की विलादत का वक़्त करीब आता, उसकी विलादत करीब होती, तो हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा चंद आयात को और मसनून दुआओं को एक कागज पे, एक चमड़े पे लिखते, किसी जगह पे लिखते, सुम्मा तुग़सलु फतुस्क़ा मिन्हा, फिर उसको पानी में घोलते और उस औरत को पिलाते थे जिसकी विलादत का वक़्त करीब होता, और उसकी बरकत से अल्लाह विलादत में आसानी फरमा देते। तो सहाबी रसूल हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा विलादत में आसानी देते और गले में लटकाया करते थे। हजरत मुजाहिद भी तवीज़ लिख कर देते। ख्वाबों की ताबीर के माहिर हजरत इमाम मोहम्मद बिन सीरीन रहमतुल्लाह अलैह के बारे में है, अन्नहु कान ला यरा बासन बिशैइन मिनल कुरआन। कुरानी तावीज़ के बारे में आप जवाज का फतवा देते थे। आपका फतवा यह था कि कुरानी तावीज़ लिखने में कोई हर्ज वाली बात नहीं है। हजरत अता रहमतुल्लाह अलैह के बारे में है, आप फरमाते ला बास अन युअल्लक़ल कुरआन
قرآنی تعویذ لکھ کر اگر گھر میں لٹکا دیا جائے یا گلے میں لٹکا دیا جائے تو اس میں کوئی حرج والی بات نہیں ہے۔ حضرت امام ابو جعفر رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا گیا تعویذ کے بارے میں آپ کیا فرماتے ہیں جب بچوں کے گلے میں لٹکایا جائے؟ فرخص فیہ، تو آپ نے فرمایا کہ بالکل جائز ہے، اس کی گنجائش موجود ہے۔ حضرت سعید بن جبیر رحمہ اللہ کے بارے میں ہے کان یکتب لابنہ المعاذۃ، آپ اپنی اولاد کے لیے تعویذ لکھ کر دیا کرتے تھے۔ تو یہ میں نے چند ایک دلائل پیش کیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم دعا سکھاتے، صحابہ کرام اپنی اولاد کو دعا بھی سکھاتے اور اسی دعا کو لکھ کر اپنی اولاد کے، اپنے گھر والوں کے، رشتہ داروں کے گلے میں بھی لٹکاتے، اور ضرورت پڑنے پر اس تعویذ کو پانی میں گھول کر مریض کو پلایا بھی جاتا، اور تابعین کے بھی چند حوالے میں نے پیش کیے جو تعویذ کو جائز سمجھتے ہیں۔ ہاں اگر تعویذ میں ایسی چیز ہو جو خلاف شریعت ہو، تعویذ میں ایسی چیز ہو جو شرک کا ذریعہ بنے، تعویذ میں ایسی چیز ہو جس میں غیر اللہ سے مدد مانگی گئی ہو، یا تعویذ لینے والا، تعویذ دینے والا اسی کو سب کچھ سمجھے، اسی کو شفا دینے والا سمجھے، پھر یہ تعویذ لینا جائز نہیں ہوگا، جیسا کہ بعض دیگر روایات میں تعویذ کی ممانعت بھی موجود ہے، جسے حدیث تمیمہ بھی کہا جاتا ہے۔ ایک خاص قسم کا منکا ہوتا تھا، موتی وغیرہ کا بنا ہوا، اسے لوگ گلے میں لٹکاتے، اسے شرک کہا گیا ہے، اسے خلاف شریعت کہا گیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ خلاف شریعت تھا اور لوگ اسی کو مشکل کشا سمجھتے، اسی کو شفا کا ذریعہ سمجھتے۔ جیسے آج کل ہمارے ہاں بھی بعض لوگ یہ کام کرتے ہیں، ہاتھ میں مخصوص قسم کے کڑے پہن لینا یا گلے میں مخصوص قسم کی چیزیں لٹکا لینا اور اس پہ ایسے جملے لکھ دینا جو شرک کا ذریعہ بنتے ہیں، ان چیزوں سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے۔ شریعت کی حدود میں رہتے ہوئے کسی ایسے بندے سے اپنا علاج کرانا تعویذ اور دم کے ذریعے جو قرآن و سنت کی روشنی میں علاج کرتا ہو، یہ بالکل جائز ہے۔ ہمارے حضرت دامت برکاتہم العالیہ نے اس چیز کی ضرورت کو بھی سمجھا ہے کہ اس دور میں لوگ تعویذات کے نام پر عقائد تباہ کرتے ہیں، اپنی عزتیں تباہ کرتے ہیں، اپنے مال لٹاتے ہیں، سب کچھ تاتار ہوتا ہے، لوگ شرک کی حد تک چلے جاتے ہیں۔ حضرت استاد دامت برکاتہم العالیہ نے اپنے ادارے مرکز اہل سنت والجماعت 87 جنوبی سرگودا میں جہاں دین کے اور شعبوں کا قیام فرمایا، وقتی ضرورتوں کو سامنے رکھ کر دین کے اور شعبوں کو زندہ فرمایا، ان میں ایک شعبہ عملیات کا بھی ہے۔ ہمارے مرکز کے استاد مولانا محمد امان اللہ حنفی صاحب دامت برکاتہم العالیہ باقاعدہ انہوں نے استاذی کی نگرانی میں یہ کام سیکھا ہے اور ابھی استاذی کی نگرانی میں یہ کام فرماتے ہیں۔ تو جو حضرات یہ کام کرنا چاہیں، اپنا علاج تعویذ اور دم کے ذریعے کرانا چاہیں، شریعت کی حدود میں رہ کر کسی ایسے بندے سے علاج کرانا جو شریعت کا پابند ہو، قرآن و سنت کا پابند ہو، شریعت کی تابع داری کرنے والا ہو، اس کی اجازت شریعت اسلامیہ کے اندر موجود ہے۔ اگلا سوال علی شیر حیدری صاحب پوچھتے ہیں، مفتی صاحب میں جب قرآن کریم حفظ کر رہا تھا تو علی شیر حیدری صاحب پوچھتے ہیں کیا تراویح میں ہر 2 رکعت کے بعد نیت کرنی چاہیے؟ بہتر یہ ہے کہ ہر 2 رکعت کے بعد نیت کریں، زبان سے ضروری نہیں ہے، دل سے ہی ہو سکتی ہے، اور اگر ایک ہی مرتبہ نیت کر لی جائے کہ میں 20 رکعت تراویح شروع کر رہا ہوں، 20 رکعت تراویح مکمل کروں گا، 2 رکعت پڑھوں گا، ایک ہی مرتبہ نیت کر لے تب بھی ٹھیک ہے، جب گھر سے چل پڑے تراویح کی نیت کر کے پھر بھی ٹھیک ہے، بہتر یہ کہ ہر 2 رکعت کے بعد نیت کرے۔ فہیم احمد صاحب ہندوستان سے پوچھتے ہیں، مفتی صاحب میں جب قرآن حفظ کر رہا تھا تو اس وقت سجدے تلاوت نہیں کرتا تھا، اب بتائیں میں کیا کروں؟ آپ اندازہ لگا لیں کہ آپ نے آیات سجدے تلاوت کتنی مرتبہ پڑھی ہوگی، 100، 200، 300، 500، 10، 1000، جتنا آپ اندازہ لگا لیں، پھر اللہ کا نام لے کر شروع کر دیں، 2 4 سجدے کرتے رہیں، انشاءاللہ کچھ عرصے میں آپ کے سجدے تلاوت مکمل ہو جائیں گے۔ اسامہ بشیر صاحب پوچھتے ہیں
اگر پہلی رکعت میں سورۃ الناس پڑھ لی جائے تو دوسری رکعت میں کیا پڑھنا چاہیے؟ بہتر یہ ہے کہ دوسری رکعت میں سورۃ الناس ہی پڑھ لیں، دوبارہ اسی کو پڑھ لیں، اور اگر سورۃ البقرہ کی پہلی آیات پڑھنا چاہیں تو اس کی گنجائش بھی موجود ہے۔ مجیب صاحب پوچھتے ہیں عصر کی نماز کے بعد سجدہ تلاوت کر سکتے ہیں؟ عصر کی نماز کے بعد سورج زرد ہونے سے پہلے سجدہ تلاوت کیا جا سکتا ہے۔ جب سورج غروب ہو رہا ہو یا سورج طلوع ہو رہا ہو فجر کی نماز کے بعد، اس وقت کا سجدہ تلاوت نہیں کرنا چاہیے، اس وقت اعتراض کرنا چاہیے۔ ہاں اگر اسی وقت آیت سجدہ تلاوت کی ہے، اسی وقت تلاوت کی ہے تو کرنا چاہیں، گنجائش موجود ہے، لیکن بہتر یہ ہے کہ یہ 2 وقت چھوڑ کر باقی اوقات میں سجدہ تلاوت کیا جائے۔ رانا حامد صاحب پوچھتے ہیں موجودہ حالات میں گھر میں تراویح پڑھتے ہیں اور چھوٹی صورتیں پڑھتے ہیں، کیا اس طرح پڑھ سکتے ہیں؟ آپ کوشش کریں قرآن کریم کے حافظ کے پیچھے نماز تراویح پڑھیں، گھر میں بھی شک پڑھ لیں، کسی حافظ قرآن سے کہیں کہ آپ ہمیں نماز تراویح میں قرآن کریم سنا لیں۔ اگر کوئی حافظ قرآن نہیں ہے اور حالات ایسے ہیں کہ آپ کسی حافظ قرآن کے پیچھے تراویح پڑھ بھی نہیں سکتے، اب اگر آپ گھر میں صورتیں پڑھ بھی لیں تو اس کی اجازت موجود ہے، گنجائش موجود ہے، لیکن تراویح 20 ہی پڑھنی ہے، اس سے کم آپ نے نہیں پڑھنی۔ اگلا سوال، مفتی صاحب کیا اپنے بھائی کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں؟ اسی طرح موجودہ حالت میں راشن بھی دیا جا سکتا ہے؟ جی، اگر بھائی مستحق ہو، صاحب نصاب نہ ہو، غریب ہو، جو زکوٰۃ کے 8 مصارف ہیں ان میں شامل ہو، تو اپنے بھائی کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے، راشن بھی دینا چاہیں تو راشن بھی دیا جا سکتا ہے۔ ذاکر وزیر صاحب پوچھتے ہیں تراویح میں پہلی رکعت میں چھوٹی سورت اور دوسری رکعت میں بڑی سورت پڑھنا کیسا ہے؟ کیا ایسا کرنا مکروہ ہے؟ بہتر یہی ہے کہ پہلی رکعت میں تلاوت لمبی ہو اور دوسری میں مختصر ہو۔ اگر تھوڑا سا فرق پڑ جائے تو اس کی گنجائش موجود ہے، اگر بہت زیادہ فرق پڑ جائے، پہلی رکعت بہت مختصر ہو اور دوسری رکعت بہت لمبی ہو، تو ایسا کرنا یہ مکروہ ہے، اس سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے۔ اگلا سوال، حلیمہ سلطان صاحبہ اسلام آباد سے پوچھتی ہیں مفتی صاحب حضرت مولانا محمد امین صفدر اکاڑوی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ حضرت اکاڑوی رحمۃ اللہ علیہ کو ہم سلطان المناظرین سمجھتے ہیں، حجت اللہ فی الارض سمجھتے ہیں، دین کے دفاع کے لیے جو انہوں نے کام کیا ہم ان کی قدر کرتے ہیں اور ان کاموں کو حضرت کی نجات کا ذریعہ سمجھتے ہیں۔ حضرت اکاڑوی رحمۃ اللہ علیہ اپنے دور میں ہر باطل کے مقابلے میں سیسا پلی دیوار تھے۔ آپ ہر وقت اہل اسلام، اہل سنت والجماعت کے عقائد اور مسائل کے تحفظ کے لیے اور ان کی اشاعت کے لیے کمر بستہ رہتے، اور اس کے لیے آپ نے پوری زندگی وقف فرمائی اور دور دور کے سفر فرما کر اسلام کا دفاع کیا، اسلامی عقائد کا دفاع کیا، اہل سنت والجماعت کے عقائد اور مسائل کا دفاع کیا۔ آپ نے جو مناظرے کیے وہ کسی خاص فرقے کے ساتھ نہیں تھے، آپ کے مناظرے ان لوگوں کے ساتھ بھی ہیں جو اللہ کے وجود کے منکر تھے، ان لوگوں کے ساتھ بھی ہیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور ختم نبوت کے منکر تھے، ان لوگوں کے ساتھ بھی ہیں جو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی حیات کے منکر تھے، مرزائیوں قادیانیوں کے ساتھ، منکرین حدیث کے ساتھ، منکرین فقہ کے ساتھ، الغرض ہر باطل جس نے اس دور میں سر اٹھایا، حضرت اکاڑوی رحمۃ اللہ علیہ نے دلائل کے ساتھ، اعتدال کے ساتھ، سنجیدگی کے ساتھ، شریعت کی حدود میں رہتے ہوئے جو مناظرے کے لیے علماء نے شرطیں بیان کی ہیں ان کا خیال کرتے ہوئے آپ نے ہر دین کے عقیدے کا، دین کے مسئلے کا دفاع کیا ہے۔ ہم حضرت اکاڑوی رحمۃ اللہ علیہ کو اپنے سر کا تاج سمجھتے ہیں، اپنے آپ کو ان کی پاؤں کی خاک کے برابر بھی نہیں سمجھتے۔ حضرت اکاڑوی رحمۃ اللہ علیہ نے جو دین کا کام فرمایا، دین کا دفاع فرمایا، ہم ان کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں اور اللہ سے دعا بھی کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کاموں کو ان کی بلندی درجات کا ذریعہ بنا دے اور ہمیں حضرت کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے اسلام کے دفاع کی توفیق عطا فرمائے، اہل سنت والجماعت کے عقائد و نظریات کے دفاع کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ رب العزت ہمیں حضرت کی جو فہم تھا، حضرت کا علم تھا، اس کا کچھ حصہ اللہ ہمیں بھی عطا فرما دے، تو یہ ہم اپنے لیے اعزاز سمجھتے ہیں۔ مولانا خالد محمود ضیاء صاحب مظفر گڑھ سے پوچھتے ہیں کہ شریعت میں مناظرے کی حیثیت کیا ہے؟ شریعت میں مناظرے کی حیثیت وہ ہے جسے علامہ حسکفی رحمہ اللہ نے الدر المختار کی 9ویں جلد
सफ़ा 406 पर लिखा, फरमाते अल मुनाज़रतु फिल इल्मी लिनुसरतिल हक़ इबादतुन, हक की नुसरत के लिए, हक की सरबुलंदी के लिए, हक के गलबे के लिए मुनाजरा करना ये इबादत है। जिस तरह दीगर इबादत हैं, दीन की सरबुलंदी और दिफा के लिए मुनाजरा करना ये बिल्कुल इबादत है। ये अल्लामा हस्कफी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है। आगे फरमाते हैं, अगर कोई बंदा ऐसा हो जिसका मकसद किसी मुसलमान को जलील करना हो, जिसका मकसद अपने इल्म का इजहार हो, जिसका मकसद माल और दुनिया का हुसूल हो, इस बंदे के लिए मुनाजरा करना हराम है। और ये सिर्फ मुनाजरा नहीं बल्कि हर दीन का काम जिसमें किसी मुसलमान की जिल्लत मकसूद हो, जिसमें शोहरत मकसूद हो, जिसमें दुनिया मकसूद हो, वो काम करना ठीक नहीं होगा। और ऐसा काम करने वाला बंदा अजर सवाब की बजाय वईद का मुस्तहिक होगा, सजा का मुस्तहिक होगा। तो मुनाजरा करना ये इबादत है। हमारे फुकहा ने लिखा है, हम इसको इबादत समझते हैं, लेकिन मुनाजरे का माना ये नहीं है कि डंडा उठाना और किसी बातिल के पीछे दौड़ पड़ना। मुनाजरा का मतलब ये है जब पानी सर से गुजर जाए, इसके अलावा कोई सूरत न हो, तो फिर दलाइल का तबादला करना, इहका के हक और इब्ताल बातिल के लिए इल्म का इजहार करना, दलाइल की दुनिया में अपने दलाइल देना, और जो शुबहात शुकूक व शुबहात पेश किए जाते हैं उनका रद्द करना, ये आलिम की जिम्मेदारी है। उलमा का हक बनता है कि इशाअत दीन के साथ साथ दीन का तहफ़्फ़ुज़ भी करे, दीन का दिफा भी करे, इस्लाम के किसी अकीदे पर एतराज हो दलील के साथ जवाब दें, मसले पर एतराज हो दलील के साथ जवाब दें। और ये सिर्फ अल्लामा हस्कफी की राय नहीं है, ये कुरान करीम की आयत से साबित है। कुरान करीम का 3रा पारा सूरतुल बकरा की आयत नंबर 257 में अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहीम और निमरूद का तस्करा किया। हजरत इब्राहीम ने अल्लाह के वजूद पर दलाइल दिए, अल्लाह की तौहीद पर दलाइल दिए, और निमरूद को बताया कि खुदा तो नहीं बल्कि खुदा वो है। नंबर 257 को मुनाजरा के जवाज की दलील के तौर पर पेश किया है। इसी तरह कुरान करीम का 14वां पारा सूरतुन नहल में है। सूरतुन नहल में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिदाल बिल अहसन का जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया। उसकी तफसीर करते हुए अल्लामा नस्वी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, हुआ रद्दुन अला मन यक़बल मुनाज़रत फ़िद्दीन, जो शख्स ये कहता है कि मुनाजरे की ज़रूरत नहीं है, ये मुनाजरा फसाद का जरिया है, मुनाजरा भी दीन का हिस्सा है। जो बंदा मुनाजरे का इनकार करे, कुरान करीम की 14वें पारे की सूरह नहल की ये आयत उस बंदे की बात की तरदीद करती है, उसकी बात काबिल इल्तिफात नहीं है, उसकी बात को कबूल नहीं करना चाहिए। बाकी अगर कोई बंदा ये कहता है, उसका इस फन पर मुताला नहीं होगा, उस बंदे की ये फील्ड नहीं होगी, उसकी फील्ड दूसरी हो सकती है, लिकुल्ली फन्निन रिजाल, वो अपने फन का आदमी होगा। लेकिन हमें चाहिए ऐसे मौके पर जिस फन में काम करें, किसी दूसरे अहले हक फन वाले की तरदीद भी ना करें और फन वालों के काम को गलत भी ना कहें। दीन के मामले में हम एक दूसरे के मुआविन, मददगार और एक दूसरे के साथ मिलकर चलने वाले बने। जितना दीन का काम कर सकते हैं करना चाहिए, जो नहीं कर सकते अल्लाह से दुआ करनी चाहिए कि दुनिया के जिस जिस कोने में अहले हक की जो जो जमात, जो इदारे, जो तहरीकें, जो अफराद दीन के जिस जिस शोबे में काम कर रहे हैं, अल्लाह उनके काम को कबूल फरमाए, अल्लाह उनकी मदद और नुसरत फरमाए, अल्लाह उनकी गैबी मदद फरमाए, और उनको उस काम के लिए जितने असबाब की ज़रूरत है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने ख़ज़ाने गैब से उनको असबाब भी अता फरमा दे। अगला सवाल मौलाना अदील अहमद मानसेरा से पूछते हैं कि हजरत अल्लाह के वजूद पर अकली दलाइल क्या है? बाज़ लोग वो हैं जो वजूद बारी ताला का इनकार करते हैं, नकली दलाइल मानते नहीं हैं। बराए मेहरबानी इस पर चंद अकली दलाइल इरशाद फरमा दें। इमाम फ़खरुद्दीन राज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने तफसीर कबीर की पहली जिल्द सूरतुल बकरा की आयत नंबर 21 और आयत नंबर 22 में अल्लाह के वजूद पर अकली दलाइल पेश फरमाए हैं। फरमाते हैं अल्लाह के वजूद पर एक दलील है इम्कान ज़वात, यानी ये दुनिया में जितनी भी चीजें हैं एक वक़्त था ये नहीं थी, एक वक़्त था इनमें से किसी का वजूद नहीं था, इनका होना न होना बराबर था, इनका होना जरूरी नहीं न होना भी जरूरी नहीं था।
اور ایک دلیل ہے حدوث اجسام، ایک وقت آئے گا کہ یہ اجسام ہمیشہ بھی نہیں رہیں گے، یعنی دنیا کی تمام چیزیں نہ ہمیشہ سے ہیں نہ ہمیشہ رہیں گی۔ جو چیز ہمیشہ سے نہ ہو بعد میں وجود ملے، عقل کہتی ہے کہ یہ تب بنتی ہے جب کوئی بنانے والا ہو، اور جو چیز بن جائے اس کو ختم کرنے کے لیے عقل کہتی ہے کہ کوئی چیز ہوگی جو اس کو ختم کرے گی۔ بنانے کے لیے بنانے والا چاہیے اور فنائیت کے لیے ختم کرنے والا چاہیے۔ عقل انسانی موجد سانے کا تقاضا کرتی ہے، اور اللہ رب العزت کی وہ ذات ہے جس نے انسان کو عدم سے وجود دیا اور وجود کے بعد دوبارہ اس کو فنا کیا، تو ہمیشہ سے نہ ہونا اور ہمیشہ کے لیے نہ ہونا، یہ دو دلیلیں ہیں اللہ کے وجود پر۔ اسی طرح امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ جن کی وفات 148 ہجری میں ہے، آپ سے پوچھا گیا حضرت وجود باری تعالیٰ پر آپ کے پاس کیا دلیل ہے؟ سوال کرنے والا دہریہ تھا، وجود باری تعالیٰ کا منکر تھا۔ آپ نے پوچھا کہ یہ بتاؤ کبھی تم نے سمندر میں سفر کیا ہے؟ اس نے کہا جی کیا ہے۔ کبھی تمہیں سمندر میں کسی طوفان کا سامنا کرنا پڑا ہو؟ اس نے کہا جی ایک مرتبہ ایسا ہوا، میں کشتی پر سوار تھا، اچانک طوفان آیا اور کشتی ٹوٹ گئی، اس کے جو پھٹے تھے تختے تھے وہ بکھر گئے، میں کشتی سے نیچے گرا تو میں نے ایک پھٹے کو پکڑ لیا، چلتے چلتے ایک وقت آیا وہ پھٹا بھی ٹوٹا، وہ پھٹا بھی میرے ہاتھ سے پھسل گیا، اب میں موجوں کے حوالے ہو گیا، جو سمندر کی موجیں تھی ان میں چلا گیا، ایک موج نے مجھے اٹھایا اور اٹھا کر سیل پر پھینکا۔ امام جعفر صادق رحمہ اللہ نے پوچھا یہ بتاؤ جب تم کشتی پر سوار تھے اس وقت تمہیں یقین تھا کہ یہ کشتی مجھے بچائے گی؟ جب کشتی ٹوٹ گئی تمہیں یقین پھٹے پر تھا کہ یہ پھٹا مجھے بچائے گا؟ جب وہ پھٹا بھی ٹوٹ گیا تمہارے ہاتھ سے چھوٹ گیا، اب یقین سے بتاؤ کیا اب تمہیں یقین تھا کہ بچو گے؟ اس نے کہا جی مجھے اب بھی یقین تھا کہ بچوں گا۔ امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے پوچھا کہ جب کشتی بھی نہیں تھی پھٹا بھی نہیں تھا اب تجھے کس پر یقین تھا؟ اس نے کہا جی ایک غیر شعوری کیفیت تھی، مجھے یقین تھا کہ کوئی نہ کوئی مجھے بچائے گا۔ امام جعفر صادق نے فرمایا اب پھٹا ٹوٹنے کے بعد، کشتی ٹوٹنے کے بعد، اسباب ختم ہونے کے بعد جس ذات پر تجھے یقین تھا نا کہ اب تجھے بچائے گا، اسی کو اللہ کہتے ہیں۔ یہ دلیل ہے کہ اللہ کی ذات موجود ہے۔ حضرت امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے بارے امام راضی نے لکھا، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں جن کی وفات 150 ہجری میں ہے، آپ کے پاس کچھ لوگ گئے، آپ مسجد میں بیٹھے تھے اور تلواریں لے کر گئے آپ کو قتل کرنے کے لیے، اور یہ تھے دہریے۔ امام صاحب نے فرمایا مجھے ایک بات بتا دو، اس کے بعد اگر مجھے قتل کرنا چاہو تو قتل کر دینا۔ انہوں نے کہا جی پوچھیں کیا پوچھتے ہیں؟ فرمایا کہ یہ بتاؤ ایک بندہ کہتا ہے کہ میں نے کشتی دیکھی ہے، نہ کشتی کو کوئی بنانے والا نہ کشتی کو کوئی چلانے والا، کشتی رخ پر جا رہی ہے، آگے سمندر کی موجیں ہیں اور مخالف ہیں، آگے آندھی ہے اور مخالف ہے، اس کے باوجود بھی کشتی بغیر کسی چلانے والے کے صحیح رخ پہ چلتی ہے۔ انہوں نے کہا امام صاحب یہ بات بھی عقل مانتی ہے؟ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کشتی بنانے والا نہ ہو خود بن جائے، چلانے والا کوئی نہ ہو خود چلنے شروع ہو جائے۔ امام صاحب نے فرمایا پھر عقل سے کام لو، جب چھوٹی سی کشتی بغیر کسی بنانے والے کے نہیں بن سکتی، چھوٹی سی کشتی بغیر کسی چلانے والے کے نہیں چل سکتی، یہ سورج نکلتا بھی ہے، غروب بھی ہوتا ہے، زمین بنی بھی ہے، آسمان بلند بھی ہے، یہ سب کچھ موجود ہے، یہ کائنات کا نظام بنا ہوا، کائنات کا نظام چل رہا ہے۔ اگر چھوٹی سی کشتی بغیر بنانے والے کے نہیں بن سکتی، عقل نہیں مانتی، بغیر چلانے والے کے چلے عقل نہیں مانتی، اتنا بڑا نظام بغیر بنانے والے کے کیسے بن سکتا ہے اور بغیر چلانے والے کے کیسے چل سکتا ہے؟ امام راضی فرماتے ہیں ان لوگوں کو بات سمجھ آ گئی، انہوں نے امام صاحب کے ہاتھ پہ توبہ کی، کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے۔ امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے کسی بندے نے پوچھا اللہ کے وجود پر دلیل کیا ہے؟ فرمایا کہ مرد اپنی بیوی کے پاس جاتا ہے، اسباب اختیار کرتا ہے، چاہتا ہے میرے ہاں بیٹا ہو لیکن بیٹی ہو جاتی ہے، چاہتا ہے میرے ہاں بیٹی ہو لیکن بیٹا ہو جاتا ہے، اسباب کے باوجود انسان کی خواہشات کا پورا نہ ہونا یہ دلیل ہے کہ کوئی ذات ہے جو اس کی خواہشات کو پورا ہونے میں رکاوٹ بنتی ہے، جو ذات رحم میں بچہ اور بچی پیدا کرتی ہے اسی کو اللہ کہتے ہیں۔ حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے حضرت خلیفہ ہارون الرشید نے پوچھا آپ کے پاس اللہ کے وجود پر دلیل کیا ہے؟ یہ جو آپ کہتے ہیں کہ اللہ کی ذات موجود ہے، اللہ کی ذات پر، اللہ کے وجود پر آپ کے پاس کیا دلیل ہے؟ آپ نے فرمایا اصوات کا مختلف ہونا، نغمات کا مترنم ہونا اور آوازوں کا لغات کا مختلف ہونا یہ دلیل ہے کہ اللہ ہے۔ کیا مانا؟ ایک ہی آدمی کے ہاں
ایک بیٹا ہوتا ہے ایک بیٹی ہوتی ہے, بیٹے کی آواز اور ہوتی ہے بیٹی کی آواز اور ہوتی ہے. ایک ہی عورت کے پیٹ سے دو بچے پیدا ہوں ان کی آواز الگ الگ ہوتی ہے. ایک ہی عورت کے پیٹ سے بچوں کا پیدا ہونا, آواز کا الگ ہونا, یہ دلیل ہے کہ کوئی ذات ہے جو ان اصوات کو تبدیل کرتی ہے. اسی طرح لغات تبدیل ہوتی ہیں. ایک ہی مرد کا نطفہ ہوتا ہے, ایک ہی مرد کی دو بیویاں ہوتی ہیں, ایک کسی ملک میں رہتی ہے دوسری کسی ملک میں رہتی ہے. ایک بچہ پیدا ہو تو اس کی زبان اور ہوتی ہے, دوسری کے ہاں بچہ ہو تو اس کی زبان اور ہوتی ہے. ایک ہی مرد کے دو نطفے, ایک ہی مرد کے نطفے سے دو بچوں کو پیدا کرنا, پھر ان کی زبان کا الگ الگ کرنا, یہ دلیل ہے کہ کوئی ذات ہے جو ان زبانوں کو مختلف کرتی ہے, اور انہی زبانوں کے مختلف کرنے والے کو اللہ کہتے ہیں. حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا گیا, حضرت یہ بتائیں اللہ کے وجود, یہ میں نے چند ایک دلائل پیش کیے اللہ کے وجود پر امام جعفر صادق رحمہ اللہ سے, حضرت امام ابو حنیفہ سے, حضرت امام مالک سے, حضرت امام شافعی سے, حضرت امام احمد بن حنبل سے, اور یہ سارے اقوال امام فخر الدین رازی رحمۃ اللہ علیہ نے تفسیر کبیر میں نقل کیے ہیں. اور مزید اس پر تفصیلی گفتگو ہمارے شیخ, ہمارے پیر و مرشد, ہمارے استاد محترم حضرت مولانا محمد الیاس گمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ کی ویڈیو کی شکل میں بھی موجود ہے, اور اس پر حضرت استاد جی دامت برکاتہم العالیہ کا تحریری فتویٰ بھی موجود ہے. آپ ویڈیو بیان سن کر مزید دلائل سماعت بھی فرما سکتے ہیں, اور تحریری فتویٰ پڑھ کر مزید دلائل کا مشاہدہ بھی کر سکتے ہیں. اللہ رب العزت ہم سب کو اللہ کے وجود کا قائل ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ وجود باری تعالیٰ, توحید باری تعالیٰ کو ماننے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العزت ہم سب کو اپنے عقائد پر پختگی عطا فرمائے. اللہ رب العزت عقائد کو دلائل کے ساتھ بیان کرنے کی, سمجھنے کی, آگے پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.